Hello everyone, welcome to our channel Famous Personalities by MHK। यहाँ हम आपको दुनिया के तमाम मशहूर लोग और उनसे रिलेटेड वाक़यात के बारे में बताएंगे। So do subscribe our channel and press the bell icon so you can get updated to our new videos। आज हम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे, मगर उनसे पहले हम थोड़ा सा पैगंबर शोमेल का जिक्र कर लेते हैं। सूरह बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या आपने मूसा अलैहिस्सलाम के बाद वाली जमात को नहीं देखा जबकि उन्होंने अपने पैगंबर से कहा कि किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए ताकि हम अल्लाह की राह में जहाद करें। पैगंबर ने कहा कि मुमकिन है जहाद फर्ज हो जाने के बाद तुम जहाद ना करो। उन्होंने कहा, भला हम अल्लाह की राह में जहाद क्यों ना करेंगे, हम तो अपने घरों से उजाड़े गए हैं और बच्चों से दूर कर दिए गए हैं। फिर जब उन पर जहाद फर्ज हुआ तो सिवाय थोड़े से लोगों के सब फिर गए। अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। मुफस्सिरीन कहते हैं कि बनी इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कुछ अरसे तक तो बिल्कुल ठीक रहे, लेकिन फिर इनमें इन्हराफ आ गया, दीन में बिदात आ गई, हत्ता के बाज़ ने बुतों की पूजा शुरू कर दी। अंबिया इकराम उनको रोकते रहे, लेकिन वो शिर्क से बाज न आए, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उनके दुश्मनों को उन पर गालिब कर दिया और उन्होंने एक बड़ी तादाद को कैदी बना लिया। बिलाखिर बाज लोगों की दुआओं से शुमैल नबी पैदा हुए। आप अलैहिस्सलाम ने दावत काम शुरू कर दिया। लोगों ने शुमैल अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया कि हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर करें जिसकी क़ियादत में हम दुश्मनों से लड़ें। पैगंबर ने उनके साबिक़ा किरदार के पेश नज़र कहा कि तुम मुतालबा तो कर रहे हो, लेकिन मेरा अंदाजा है कि तुम अपनी बात पर कायम नहीं रहोगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ। सूरत बकरा आयत 247 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, उन्हें उनके नबी ने फरमाया कि अल्लाह ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बना दिया है। तो वो कहने लगे, भला उसकी हम पर हुकूमत कैसे हो सकती है, उससे तो बहुत ज्यादा हकदार बादशाहत के हम हैं, उसको तो माली कुशादगी भी नहीं दी गई। और नबी ने फरमाया, सुनो, अल्लाह ने उसी को तुम पर बरगजीदा किया है और उसे इल्मी और जिस्मानी बर्तरी अता फरमाई है। बात यह है कि वो जिसे चाहे अपना मुल्क अता करे, अल्लाह कुशादगी वाला है। उन्होंने एतराज इसलिए किया था कि तालूत अलैहिस्सलाम नस्ल से नहीं थे जिससे बनी इसराइल के बादशाहों का सिलसिला चला आ रहा था। अल्लाह ताला ने तालूत को बादशाह मुकर्रर फरमाया तो उन्होंने मजीद किसी निशानी का मुतालबा किया ताकि वो पूरी तरह मुतमईन हो जाएं। जैसा कि अल्लाह ताला सूरत बकरा आयत 248 में फरमाते हैं कि उनके पैगंबर ने उनसे कहा कि उनकी बादशाहत की ज़ाहिरी निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो संदूक आ जाएगा जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम की बकिया चीजें हैं। फरिश्ते उसे उठाकर लाएंगे। यकीनन तुम्हारे लिए खुली दलील है अगर तुम ईमानदार हो। इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के तबरकात थे। ये संदूक बनी इसराइल से उनके दुश्मन छीन कर ले गए थे, तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों के जरिए ये ताबूत हजरत तालूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर पहुंचा दिया, जिसे देखकर बनी इसराइल खुश भी हुए और मुतमईन हो गए। इससे तालूत अलैहिस्सलाम की बादशाहत की निशानी समझा। सूरत बकरा आयत 249 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब तालूत लश्करों को लेकर निकले तो कहा, अल्लाह तुम्हें एक नहर से आजमाने वाला है, जिसने इसमें से पानी पी लिया वो मेरा नहीं, और जो ना चखे वो मेरा है। और बात है कि अपने हाथ से एक चल्लू भर ले। हमारे चंद के बाकी सब ने वो पानी पिया। तालूत मोमिन समेत नहर से गुजर गए तो वो लोग कहने लगे, आज तो हम में ताकत नहीं कि जालूत और उसके लश्करों से लड़ें। लेकिन अल्लाह की मुलाकात पर यकीन रखने वालों ने कहा, बसा औकात छोटी और थोड़ी सी जमातें अल्लाह के हुक्म से गलबा पा लेती हैं। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये नहर उर्दन और फलस्तीन के दरमियान है। सूरत बकरा आयत 250 में है, जबकि इनका जालूत और उसके लश्कर से मुकाबला हुआ तो उन्होंने दुआ मांगी, ऐ परवरदिगार हमें सब्र दे, साबित कदमी दे, कौम कुफार पर हमारी मदद फरमा। सूरत बकरा आयत 151 में है, अल्लाह के हुक्म से उन्होंने जालूत को शिकस्त दे दी और दाऊद के हाथों जालूत कत्ल हुआ और अल्लाह ने दाऊद को मुमलिकत और हिकमत और जितना कुछ इल्म चाहा अता फरमाया। अगर अल्लाह बास लोगों को बास से दफा ना करता तो जमीन में फसाद फैल जाता। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस वक्त पैगंबर न थे न बादशाह थे, सिर्फ लश्कर तालूत में एक सिपाही के तौर पर शामिल थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथों अल्लाह ताला ने जालूत का खात्मा किया और इसके बाद अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत भी अता फरमाई और नबूवत भी अता फरमाई। दाऊद अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ने बहुत से मोअज़्ज़ात अता फरमाए। आप पर किताब नाजिल हुई और इस किताब का नाम ज़बूर है
اور آپ کا سلسلہ نسب یہودا بن یعقوب سے جا ملتا ہے۔ آپ بنی اسرائیل پر حکومت کرتے تھے۔ سورۃ نساء آیت 163 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے داؤد کو زبور عطا فرمائی۔ آپ تمام انسانوں میں سب سے زیادہ خوبصورت آواز والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی آواز کو معجزہ بنا دیا، وہ ایسا کہ جب داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت کرتے تھے تو پہاڑ اس کو سن کر تسبیح شروع کر دیتے تھے، اور پرندے یہ آواز سنتے تو وہ بھی پاس آ کر بیٹھ جاتے اور تسبیح شروع کر دیتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اور جگہ فرماتے ہیں، اور ہمارے بندے کو یاد کرو جو بڑی قدرت والا تھا، یقیناً وہ بہت رجوع کرنے والا تھا۔ سورۃ نساء آیت 89 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے پہاڑ کو داؤد کے تابع کر دیا جو تسبیح کرتے تھے، اور پرندوں کو بھی، اور ہم ہی سب کچھ کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور بھی بہت سے معجزات سے نوازا تھا۔ اللہ نے آپ کو لوہے کا ہنر بھی سکھایا۔ آپ لوہے سے اس طرح کی چیزیں بناتے تھے جس طرح کی لوگ مٹی سے بناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے لوہے کو آپ کے لیے نرم کر دیا تھا، اور آپ لوہے کا لباس بھی بناتے تھے تاکہ جنگ میں دشمن کے وار سے محفوظ رہیں۔ سورۃ سبا آیت 10 اور 11 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے اس کے لیے لوہا نرم کر دیا کہ تو پوری زری بنا اور جوڑوں میں اندازہ رکھ۔ تم سب نیک کام کیا کرو اور یقین مانو کہ میں تمہارے اعمال دیکھ رہا ہوں۔ سورۃ نساء آیت 80 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے تمہیں لباس بنانے کی کاریگری سکھائی تاکہ لڑائی میں تمہارا بچاؤ ہو سکے۔ کیا اب تم شکر گزار نہیں بنو گے؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورۃ سبا آیت نمبر 20 میں فرماتے ہیں، اور ہم نے اس کی سلطنت کو مضبوط کر دیا تھا اور اسے حکمت دی تھی، اور آپ لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتے تھے۔ آپ نبی بھی تھے، بادشاہ اور قاضی بھی تھے۔ آپ کی حکومت کے متعلق کئی اور احکامات نازل ہوئے۔ ان میں سے کچھ یہ ہیں، آپ نے عبادت اور عدالت کے اوقات مقرر کر رکھے تھے، عبادت کے لیے ایک جگہ بنوا رکھی تھی۔ آپ دن میں فیصلے کرتے اور رات میں عبادت کرتے، اور جب عبادت کرتے تھے تب آپ کے پاس کسی کو آنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ ایک روز یہ ہوا کہ دو لوگ بغیر اجازت کے اندر آ گئے، دروازہ بند تھا، وہ دیوار پلانگ کر اندر آ گئے۔ آپ ڈر گئے کہیں حملہ آور نہ ہو۔ سورۃ سعد آیت 21-22 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور کیا تجھے جھگڑا کرنے والوں کی خبر ملی جب کہ وہ دیوار پھیلا کر محراب میں آ گئے؟ جب یہ داؤد کے پاس پہنچے تو آپ ان سے ڈر گئے۔ انہوں نے کہا، خوف نہ کیجیے، ہم مقدمے کے دو فریق ہیں، ہم نے ایک دوسرے پر زیادتی کی ہے، لہٰذا آپ ہمارے درمیان فیصلہ کر دیجیے اور ناانصافی نہ کیجیے اور ہمیں سیدھی راہ بتا دیجیے۔ داؤد علیہ السلام نے فرمایا، بتاؤ تمہارا کیا مسئلہ ہے؟ ان میں سے ایک نے کہا، یہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں لیکن میرے پاس ایک ہی ہے، لیکن یہ کہہ رہا ہے کہ اپنی دمبی بھی مجھے دے دو اور مجھ پر سختی برتتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا، اس کا اپنی 99 دمبیوں کے ساتھ برتری اور تمہاری ایک دمبی ملا لینے کا سوال تمہارے اوپر بڑا ظلم ہے، اور اکثر رشتہ دار اور شریک ایسے ہی ہوتے ہیں جو ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اور ایسے لوگ بہت کم ہیں۔ داؤد علیہ السلام نے دوسرے بھائی کی بات سنے بغیر ہی اسے ظالم ٹھہرا دیا۔ آپ کا فیصلہ سنتے ہی دوسرا بول اٹھا، آپ نے تو میری بات سنی ہی نہیں اور فیصلہ کر دیا، پہلے آپ میری بات تو سنتے۔ اور داؤد علیہ السلام جان گئے کہ ان سے غلطی ہوئی۔ آپ علیہ السلام نے فوراً توبہ کی اور اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا اور استغفار کرنے لگے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور داؤد سمجھ گئے ہم نے اسے آزمایا ہے، پھر تو اپنے رب سے استغفار کرنے لگے اور سجدے میں گر گئے اور پوری طرح رجوع کیا، بس ہم نے بھی اس کا قصور معاف کر دیا، یقیناً وہ ہمارے نزدیک بڑے مرتبے والے، بڑے اچھے ٹھکانے والے ہیں۔ سورۃ سعد آیت 26 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے داؤد، ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنا دیا، تم لوگوں کے ساتھ حق کے ساتھ فیصلہ کیا کرو اور اپنی نفسانی خواہش کی پیروی نہ کرو، ورنہ وہ تمہیں اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی۔ یقیناً جو لوگ اللہ کی راہ سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے، اس لیے کہ انہوں نے عذاب کے دن کو جھٹلا دیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے فرمان کے مطابق فیصلہ کرنے لگے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کا مقام اور مرتبہ اور بڑھ گیا، اور آپ کثرت سے روزے رکھتے تھے اور خوب عبادت کرتے تھے، اس وقت کے تمام انسانوں سے بڑھ کر اللہ کی عبادت کرنے والے تھے۔ سورۃ سبا آیت 13 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حضرت داؤد علیہ السلام کی خوبی یہ بھی تھی کہ وہ ایک بادشاہ ہونے کے باوجود ایک درم بھی اپنی سلطنت کے مال سے نہیں دیتے تھے، اپنا اور اپنے اہل و عیال کا بوجھ خود اٹھاتے تھے۔ اللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام کی وفات اچانک ایک دن ہوئی، وہ عبادت میں مصروف تھے اور پرندے ان کے ارد گرد گھوم رہے تھے کہ اچانک اسی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔
اس کے بعد آپ کے فرزند سلیمان علیہ السلام نے حکومت سنبھالی۔ تو یہ تھا حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔